बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जिक्र करेंगे समंदरी तूफान बिपरजॉय का, जो कि शिमाल मशरिक की जानिब बढ़ रहा है। समंदरी तूफान बिपरजॉय केटी बंदर से सिर्फ 150 किलोमीटर की दूरी पर है। सिस्टम के गिर्द 25 फीट तक बुलंद लहरें हैं और हवाओं की रफ्तार 150 किलोमीटर तक रिकॉर्ड की गई है। ऐसा बताया जा रहा है हुकाम की जानिब से, जबकि साहली इलाकों में शदीद आंधी और बारिश की पेशगोई की गई है। कराची में अर्बन फ्लडिंग का भी खदशा जाहिर किया गया है। ऐसे में आवाम से भी ये अपील की गई है कि आवाम इंतजामिया से ताउन करें। जो हुकूमत की जानिब से इक़दाम कहे गए हैं वो इन इक़दामात को यकीनी बनाया जाए। बिपरजॉय भारतीय रियासत गुजरात के इलाके जाओखुर पोर्ट से टकरा गया है। लैंडफॉल के वक्त तूफान की शिद्दत में 8 किलोमीटर फी घंटा की कमी हुई है, जिसके बावजूद 115 से 125 किलोमीटर की तूफानी हवाएं चल रही हैं। भारतीय रियासत गुजरात के साहली इलाके में तूफान बिपरजॉय लैंडफॉल हो चुका है। बिपरजॉय की वजह से भारत के साहली इलाकों में 1 लाख से ज़्यादा अफराद का इनखला किया गया है। तूफान रात को साहली इलाकों को अपनी लपेट में लेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक समंदरी तूफान रात को भरपूर ताकत से टकराएगा। लैंडफॉल के बाद तूफान की आंख यानी मरकज़ 50 किलोमीटर पर मुहित है। तेज़ हवाओं और बारिश के साथ तूफान के सबब समंदर में तुग़यानी की वजह से गुजरात के इलाके में तूफ़ानी हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से मुतअद्दिद दरख्त जड़ों से उखड़ गए और इश्तिहारी बोर्ड्स भी गिर गए। आगे बढ़ते हैं। हुकूमत का 30 जून तक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार कहते हैं कि कीमतों में इजाफा नहीं किया जा रहा। ओगरा ने जो तदावीज़ दी उनके मुताबिक डीजल और पेट्रोल की कीमतें बरकरार रखने का फैसला हुआ है। ओगरा ने फाइनल अपनी डिटर्मिनेशन आज के चेंजेस को डाल के यानी बिजनेस क्लोज ऑफ बिजनेस के दी, तो उससे डीजल और पेट्रोल दोनों की कीमतों को बरकरार रखा जा रहा है। और उसमें जो आज के मीडिया में रिपोर्ट हुआ था कि इजाफा डीजल में होने जा रहा है 3.5 रुपए का, वो इजाफा नहीं है। तो जो कीमतें इस वक्त 1 जून से मुल्क में नाफिज हैं, डीजल की भी और पेट्रोल की भी, उनमें कोई रद्दोबदल नहीं। और वही कीमतें अब 30 जून रात 12 बजे तक नाफजुल अमल रहेंगी और कोई इजाफा या कमी नहीं हो रही। बलूचिस्तान का आइंदा माली साल का बजट ताख़ीर का शिकार हो गया। गवर्नर ने आज होने वाला असम्बली का इजलास अब 19 जून को तलब कर लिया है। बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से बजट तैयारी मुकम्मल न हो सकी, जिस पर सूबे के आइंदा माली साल के बजट की तारीख तब्दील कर दी गई है। ज़रा के मुताबिक महकमा ख़जाना ने बजट तैयारी के हवाले से मज़ीद वक्त मांग लिया है। दूसरी जानिब बलूचिस्तान असम्बली की जारी करदा एलामी के मुताबिक गवर्नर ने सूबाई असम्बली का आज होने वाला इजलास मनसूख करके अब 19 जून को शाम 4 बजे तलब किया है। बिजली की पैदावार में नरखों में बड़े इजाफे का इम्कान है। कोटद्दू पावर कंपनी ने नेपरा से बिजली का पैदावारी टैरिफ 77 रुपये 31 पैसे फ़ी यूनिट तक मुकर्रर करने की सदा करती है। कोटद्दू पावर कंपनी ने मुल्की तारीख का महंगा तरीन पैदावारी टैरिफ मांग लिया। हाई स्पीड डीजल का पैदावारी टैरिफ 77 रुपए 31 पैसे फी यूनिट मुकर्रर करने की इस्तदा। 5 साल के लिए टैरिफ मुकर्रर करने की इस्तदा पर नेपरा समाअत करेगी। महंगी पैदावार का बोझ बिजली के सारिफीन पर भी पड़ेगा। कोटद्दू पावर कंपनी की जानिब से पावर ब्लॉक 1 और 2A के लिए पैदावारी टैरिफ 28 रुपए से 74 रुपए फी यूनिट तक मुकर्रर करने की दरखास्त की गई है। कंपनी ने पावर ब्लॉक 2B और 3 के लिए पैदावारी नर्ख 29 रुपए से 77 रुपए तक फी यूनिट तक मुकर्रर करने की इस्तदा की है। 5 रुपए 37 पैसे फी यूनिट तक कैपेसिटी पेमेंट की मद में मांगे गए। खबर है अदालती उमूर से सुप्रीम कोर्ट में पंजाब इंतखाबात और रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट से मुताल्लिक केस की समाअत आज तक मुलतवी कर दी गई है। अटॉर्नी जनरल अपने दलाइल जारी रखेंगे। दौरान समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स में कहा कि अदालती दायरा इख्तियारात को बढ़ाना गलत बात नहीं। पंजाब इंतखाबात और रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट केस की समाअत हुकूमत खुद नोटिस के फैसलों के खिलाफ अपील का दायरेकार वसी करना चाहती है तो मोस्ट वेलकम, लेकिन रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट जल्दबाजी में की गई कानून साजी है। हमें हुकूमत के इस तरीक़ेकार से इत्तेफाक नहीं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के रिमार्क्स। दौरान समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि अदालत मानती है कि दायरेकार वसी हों, लेकिन वजूहात भी तो शामिल करें, वरना आप अदालती मामलात को डिस्टर्ब ही करेंगे। अगर नजरसानी
آئینی رولز کو تبدیل کرنا ہی تھا تو آئینی ترمیم ہونی چاہیے تھی۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ مجھے سمجھنے میں دشواری ہے کہ 184(3) میں فیصلوں کے خلاف نظر ثانی اور دیگر فیصلوں میں فرق کیسے کیا گیا۔ میرے لیے تو سپریم کورٹ کے تمام فیصلوں کے خلاف نظر ثانی کا پیمانہ ایک ہے۔ اٹارنی جنرل نے اپنے دلائل میں کہا کہ وقت کے ساتھ 184(3) کا دائرہ کار وسیع ہوا ہے، اس پر نظر ثانی کا بھی ہونا چاہیے تھا، جس پر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ نظر ثانی میں عدالت کے سامنے معاملہ دو فریقین کے تنازع کا نہیں ہوتا، نظر ثانی میں عدالت کے سامنے زیر غور معاملہ اپنا ہی سابقہ فیصلہ ہوتا ہے۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ملزمان کا جیل میں ہی ٹرائل کرنے کا فیصلہ۔ ملزمان کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمات کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر ہوگی۔ لیاقت انصاری کی رپورٹ دیکھیے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث شرپسندوں کے خلاف قانونی کارروائیوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ ملوث ملزمان کا جیل میں ہی ٹرائل کا فیصلہ۔ ملزمان کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمات کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر ہوگی۔ جیل کے اندر ٹرائل کے حوالے سے متعلقہ اداروں کو باقاعدہ آگاہ کیا جائے گا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پولیس اور محکمہ پروسیکیوشن کو ملزمان کے خلاف مضبوط شہادتیں پیش کرنے کی ہدایت کی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث کسی بھی شرپسند کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ اجلاس میں بریفنگ دی گئی کہ تفتیش کے دوران بے گناہ ثابت ہونے پر 200 افراد کو بری کر دیا گیا ہے۔ نون لیگ کے رہنما امیر مقام کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی سوچ پاکستان مخالف ہے۔ 9 مئی کو جو ہوا وہ ان کی سوچ کی عکاسی کرتی ہے۔ اس سانحے کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ مزید کہا کہ انتخابات اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے، حقیقی مینڈیٹ لے کر ہی دوبارہ حکومت میں آئیں گے۔ وہ اسلام آباد میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ چھوٹا ہے بڑا ہے کہ وہی سوچ فکر صرف انٹی پاکستان ہے اور پاکستان کے تباہی کے پیچھے لگے ہوئے، اور جو اس کی ہر ایک چیز ابھی ہر ایک کو سمجھ آئی کہ فارن فنڈنگ کیا تھا، دوسرے چیزیں کیا تھی، وہ صرف اس مقصد کے لیے کہ پاکستان میں انسٹیبلٹی ہو، عدم استحکام ہو۔ مگر ماشاءاللہ چیزیں آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتے جا رہا ہے، اور ہمیں یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ قوم کے سامنے مقررہ وقت پر انتخابات بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک میں ہوں گے، اور عوام کے پاس جائیں گے۔ پاکستان کے عوام جس کو ایک جنون مینڈیٹ لے کر اس کو پھر حق کہا جائے اور پاکستان پر رول کرے۔ فیصل آباد میں بجلی کی طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، گرمی کی شدت سے بے حال شہریوں کا امتحان لینے لگی۔ شہر میں 8 سے 10 جبکہ دیہاتوں میں بجلی کی بندش کا دورانیہ 14 گھنٹے تک جا پہنچا ہے۔ فیسکو حکام نے لوڈ شیڈنگ کو لوڈ مینجمنٹ کا نام دے کر کرنی کترا لی۔ اس بارے میں بلال احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ لوڈ شیڈنگ بنی وبال، ہبس اور گرمی سے ہوا شہریوں کا برا حال۔ بجلی کی آنکھ مچولی نے کر دیا جینا محال۔ فیصل آباد میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث شہروں میں 10 گھنٹے جبکہ دیہات میں 12 سے 14 گھنٹے تک بجلی غائب رہنا معمول بن گیا، جس سے عام شہریوں کے ساتھ کاروباری طبقے کا صبر بھی جواب دینے لگا ہے۔ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، لوڈ شیڈنگ اس کے ساتھ ساتھ بڑھتی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، لوگوں کا برا حال ہے، مارکیٹیں سنسان پڑی ہیں، کسی کا کوئی کام نہیں، مہنگائی کا اس طرح کوئی برا حال کر دیا ان لوگوں نے۔ ہمارے پاس لائٹ نہیں ہوتی، صبح بند شام بند، ہم پریشان بیٹھے رہتے ہیں۔ پہلے ہی مہنگائی اتنی ہوئی ہے اور اوپر سے جو ہمیں بل آتے ہیں یہ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ لوڈ شیڈنگ کے ستائے دکاندار کہتے ہیں کاروباری مندی پہلے ہی عروج پر ہے، ایسے میں لوڈ شیڈنگ کے باعث بازاروں میں ہو کا عالم ہے۔ ایک وقت تھا جب عوام لوڈ شیڈنگ کو بھول چکے تھے، لیکن اب ہر گھنٹے بعد بجلی بند ہو جاتی ہے۔ لائٹ بند کی وجہ سے، گرمی کی وجہ سے گاہک تو ویسے نہیں باہر نکل رہا۔ دکانوں پہ آئیں گے تو پنکھے بند ہیں، آپ کے سامنے لائٹ ابھی تک بند ہے، 3 گھنٹے ہو گئے ابھی تک لائٹ نہیں آئی۔ اتنی گرمی ہے، ہمارا دکانوں میں بیٹھنا مشکل ہے، اور ایسے کاروبار کیسے چلیں گے ہمارے، اور حکومت سے یہ ہماری درخواست ہے کہ اس پہ عمل کیا جائے۔ فیسکو حکام کے اعداد و شمار کے مطابق شہر میں بجلی کی طلب 2933 جبکہ رسد 2210 میگا واٹ ہے، جس کے باعث کمپنی کو 723 میگا واٹ شارٹ فال کا سامنا ہے۔ ترجمان فیسکو کا کہنا ہے کہ موجودہ وسائل میں لوڈ مینجمنٹ کر رہے ہیں۔ جو گرمی کی شدید پیک اس وقت ڈیمانڈ ہے 2900 میگا واٹ پورے ریجن میں چل رہی ہے۔ ہماری کوشش ہے جتنا ہمیں کوٹا مل رہا ہے اس کے اندر رہتے ہوئے صارفین کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ بجلی کی ڈیمانڈ اور سپلائی میں بڑھتے فرق کو دیکھ کر یہ کہنا بجا ہے کہ آنے والے دنوں میں عوام کو مزید اذیت سے دوچار ہونے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ تحریک انصاف کے لاہور سے ٹکٹ ہولڈر حافظ منصب عوان نے پی ٹی آئی سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا ہے۔ 9 مئی کے پرتشدد واقعات کی مذمت کرتا ہوں، یہ کہا گیا حافظ منصب عوان کی جانب سے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے خاندان نے اس ملک کے لیے بہت سی قربانیاں دی ہیں۔
پاک فوج ہمارا فخر ہے، منفی سیاست کا حصہ نہیں رہ سکتا۔